बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 21 अक्टूबर 2023 बरोज़ हफ्ता 6 रबीउल सानी बमुताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के गैर मुल्कियों के लिए हम लाते हैं सऊदी अरब भर की ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी नई और अहम अपडेट्स होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। बाहर रीजन में गाड़ी की टक्कर से दो खवातीन ज़ख्मी, एक की हालत नाजुक। सऊदी अरब के बाहर रीजन में गाड़ी की टक्कर से दो खवातीन के ज़ख्मी होने की इत्तला है, एक की हालत नाजुक है। आंचल के मुताबिक हिलाल अहमद के तर्जमान अमाद अल ज़हरानी ने बताया कि ऑपरेशन रूम को हादसे की इत्तला मिलने पर फौरी तौर पर इमदादी टीम भेजी गई। मुआयने से पता चला कि बाहा में महकमा अहवाल मदीना के सामने गाड़ी ने दो खवातीन को रौंद कर ज़ख्मी कर दिया। ज़ख्मी खवातीन को इब्तदाई मेडिकल ट्रीटमेंट दिया गया, एक की हालत नाजुक है। दोनों को इलाज के लिए किंग फहद हॉस्पिटल में एडमिट कर दिया गया। जीसीसी और आसियान की मजमूई पैदावार $5 ट्रिलियन। इंडोनेशिया वज़ीर ख़ारजा रितनु मारसूदी ने कहा कि रियाद सरबराह कॉन्फ्रेंस ने आसियान और खलीजी ममालिक के दरमियान ताउन के नए मरहले की बुनियाद रख दी। खबरसां इदारे एसपीए के मुताबिक इंडोनेशिया वज़ीर ख़ारजा ने सऊदी वज़ीर ख़ारजा के हमरा मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि जीसीसी और आसियान मौसर ताकत हैं। दोनों की मजमूई पैदावार $5 ट्रिलियन की हद अबूर कर चुकी है। फुटपाथ और सड़क के गाड़ी किनारे पर चलाना खिलाफ वर्जी है। सऊदी महकमा ट्रैफिक ने कहा कि ड्राइवरों से कि फुटपाथ और सड़क के किनारे पर गाड़ी चलाना ट्रैफिक खिलाफ वर्जी है, उस पर सज़ा होगी। महकमा ट्रैफिक के ट्विटर पर के बयान के मुताबिक ड्राइवर से कहा क्या कि फुटपाथ या सड़क के किनारे गाड़ी चलाना मना है। जो लोग इसकी पाबंदी नहीं करते वो ट्रैफिक कानून की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब होते हैं। सड़क के किनारे मजबूरी की सूरत में गाड़ी पार्क करने के लिए इस्तेमाल किए जा सकते हैं, उन पर गाड़ी चलाना मना है। इसके अलावा असीर ट्रैफिक पुलिस उसने उन्हें मोटरसाइकिल को भी गिरफ्तार किया था जो ट्रैफिक की खिलाफ वर्जी का मुर्तकिब हो रहा था। बारिश के हालात का सामना करने के लिए जद्दा के डैमों की तैयारी पर नज़र रखे हुए हैं। माहौलियात, पानी और ज़राअत की वजारत के जनरल एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस के डायरेक्टर जनरल इंजीनियर मोहम्मद बागरी ने जद्दा में डैमों की तासीर और तैयारी का मुआयना किया ताकि वो कायम किए गए जो एमरजेंसी मनसूबे हैं उनके मुताबिक बारिश के हालात का सामना किया जा सके और बारिश से पहले जो उनकी तैयारी है वो उसको कारकर्दगी वगैरह को और उसकी हिफाजत को चेक किया जा सके। इस दौरे में उनके साथ मक्का मुकरमा में वज़ारत माहौलियात, पानी और ज़राअत की ब्रांच में जो डायरेक्टर हैं इंजीनियर गालिब बिन याहिया अल हमसी और इसके अलावा ऑपरेशन मेंटेनेंस इंजीनियर अदरीस भी मौजूद थे। 5 घंटे से कम और 9 घंटे से ज़्यादा सोने से डिप्रेशन का ख़तरा बढ़ जाता है। एक हालिया मेडिकल रिसर्च में ये बात सामने आई है कि रात को 5 घंटे से कम सोने से डिप्रेशन का ख़तरा बढ़ जाता है। यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन के रिसर्चर्स की ज़ेर क़यादत रिसर्च के मुताबिक उन्होंने पाया कि जिन लोगों में मुख्तसर मुद्दत के लिए सोने का ज़्यादा मजबूत जनियाती रुझान होता है, रात में 5 घंटे से भी कम, उनमें 4 से 12 साल के अरसे में डिप्रेशन की अलामात पैदा होने का इम्कान ज़्यादा होता है। रिसर्चर ने 7,146 लोगों के जीनियाती और सेहत के अदाद-ओ-शुमार का इस्तेमाल किया जिनकी औसतन उम्र 65 साल थी। जनियाती और सेहत के अदाद-ओ-शुमार के तजिए से पता चला कि कम नींद का ताल्लुक डिप्रेशन के अलामात जैसे कि उदास या तन्हाई महसूस करने से है। इस रिसर्च में तवील नींद और डिप्रेशन के अलामात के ज़ाहिर होने के दरमियान के ताल्लुक का भी इंकशाफ हुआ। जैसा कि नताइज से ज़ाहिर हुआ कि जो लोग 9 घंटे से ज़्यादा सोते हैं वो भी डिप्रेशन का शिकार हो सकते हैं, लेकिन 5 घंटे से कम सोने वाले लोगों के मुकाबले में ये शरह कम होती है। और जो रिसर्चर हैं ओडिसा हैमिल्टन ने कहा यूनिवर्सिटी ऑफ कॉलेज जो लंदन इंस्टीट्यूट ऑफ एनवायरनमेंट एंड हेल्थ की तरफ से कि हमारे पास मुर्गी और अंडे की नींद के दौरानिए और अफसरदगी के अलामात के दरमियान का एक मंजरनामा है, क्योंकि अक्सर ये एक साथ होते हैं। उनका कहना था कि लेकिन इसका इम्कान ज़्यादा होता है कि जो डिप्रेशन है उसकी अलामात पहले ज़ाहिर होती हैं। अगस्त के दौरान 1,626 मुसाफिरों की शिकायत। सऊदी अरब की जनरल अथॉरिटी ऑफ सिविल एविएशन ने सितंबर 2023 के महीने के दौरान मुसाफिरों की जानब से अथॉरिटी को जमा कराई गई जो शिकायत हैं उनकी तादाद का वो इंडेक्स जारी किया है। अथॉरिटी ने कहा कि अगस्त के महीने के दौरान हवाई जहाज़ के मुसाफिरों की तरफ से जो कुल शिकायत थी वो 1,626 थी और उन्होंने कहा सऊदी एयरलाइन को सबसे कम शिकायत मौसूल हुई और 1 लाख मुसाफिरों में से 39 ने शिकायत की। और बरवक्त शिकायत पर कार्रवाई की शरह के साथ सितंबर के महीने के लिए बताई गई जो शरह है वो 100% तक पहुँच गई है, जबकि फ्लाइनास पर 1 लाख मुसाफिरों में से 66 शिकायत के साथ दूसरे नंबर पर रहा।
ایک شوہر نے اپنی دلہن کو براڈ کاسٹ پر جو ہے لائیو دیکھنے کے بعد طلاق دے دی۔ فیملی کونسلر اور سرٹیفائڈ ٹرینر جو عبیر الصاد نے انکشاف کیا کہ سوشل میڈیا بہت سے معاملات میں طلاق کی ایک وجہ بن گیا ہے اور ہر مرد یہ قبول نہیں کرتا کہ ان کی بیوی سوشل میڈیا پر جو ہے وہ اس طرح لائیو دنیا کے سامنے آئے۔ الصاد نے بتایا کہ ان میں سے ایک کیس جس سے وہ واقف ہے اس میں ایک ایسے کپل کا تھا جس نے شادی کی تاریخ مقرر تھی، شادی کے لیے ہال بھی بک ہو گیا تھا اور رقم بھی ادا کر دی گئی تھی، اور شادی کی جو تقریب تھی اس کا اہتمام کرتے ہوئے اتفاق سے ایک پروگرام کو براؤز کرتے ہوئے اسے پتہ چلا کہ جس لڑکی سے وہ شادی کرنا چاہ رہا ہے وہ پروگرام میں نظر آئی۔ اس بات پر وہ ناراض ہو گیا، دونوں کے درمیان جھگڑا ہوا، شادی کے پروگرام کو کینسل کر دیا گیا، اور الصاد نے تصدیق کی کہ سوشل میڈیا کے پروگراموں میں ضرورت سے زیادہ دلچسپی غلط ہے، اس سے آپ کی جو شادی شدہ زندگی ہے اس کے استحکام کو خطرہ ہوتا ہے۔ ریموٹ ورک کے لحاظ سے دنیا کے بہترین ملکوں کی فہرست میں سعودی عرب دنیا میں پہلے اور عالمی سطح پر 44ویں نمبر پر۔ سعودی عرب نے ریموٹ ورک کام کے لیے جو ہے دنیا کے بہترین ممالک میں ایک اعلیٰ مقام حاصل کر لیا۔ 2023 کے لیے جو ریموٹ ورک ہے یعنی کہ دور دراز سے کام کرنے کے لیے بہترین ممالک کے انڈیکس میں دنیا جو عرب ملکوں میں پہلا اور عالمی سطح پر 44واں نمبر حاصل کیا ہے۔ گلوبل ریموٹ ورک انڈیکس کے مطابق سعودی عرب نے انٹرنیٹ کے معیار اور مضبوط ڈیجیٹل انفراسٹرکچر کو بہتر کیا ہے جو اسے ریموٹ ورک کے لیے ایک قابل جو مثال منزل بناتا ہے۔ فلائناس ریاض میں 2024 میں ہونے والی عرب بیڈمنٹن چیمپئن شپ کا باضابطہ اسپانسر ہے جس کی میزبانی اور اہتمام سعودی جو بیڈمنٹن فیڈریشن کر رہا ہے، اور جو ہے معاہدے کے تحت فلائناس 2024 کے لیے جو ہے عرب بیڈمنٹن جو چیمپئن شپ ہے اس کی فیڈریشن کی میزبانی کے دوران ٹرانسپورٹ کی خدمات فراہم کرے گا۔ الولا کھجور فیسٹیول میں الولا جو کھجور فیسٹیول 2023 مارکیٹ ہے وہاں پہ چلڈرن کارنر میں 6 سیکشنز میں بچوں کی طرف سے جو ہے وہ قابل ذکر ٹرن آؤٹ دیکھا گیا۔ وہاں پر جو ہے مفت ڈرائنگ، ٹیچنگ، ایگریکلچر، موٹر گیمز اور کارنیولز گیمز، اس کے علاوہ فوٹوگرافی، مٹھائیاں اور جو فیس پینٹنگ سیکشنز ہیں اس کے جو وزٹرز ہیں وہ بچوں کو کافی زیادہ جو ہے وہ اٹریکٹ کر رہے ہیں۔ رائل کمیشن فار الولا گورنریٹ جو فیسٹیول کا انتظام کرنے والا ادارہ ہے بچوں کی تمام ضروریات کو سامنے رکھتے ہوئے بچوں کے لیے گیمز میں حصہ لینے کے مواقع فراہم کرنے کے علاوہ وہاں بچوں کو ڈرائنگ کی سہولت دی جا رہی ہے اور بچوں کے لیے بہت سے جو ہیں اور فیملیز کے لیے وہاں پر مواقع رکھے گئے ہیں۔ ورلڈ کامبیٹ گیمز ریاض 2023 کا بھی آغاز ہو گیا، یہ 10 دن تک جاری رہے گا۔ شہزادہ عبدالعزیز بن ترکی بن فیصل بن عبدالعزیز وزیر کھیل اور سعودی اولمپک اور پیرا اولمپک کمیٹی کے چیئرمین شہزادہ فہد بن جلاوی بن عبدالعزیز اولمپک کمیٹی کے نائب صدر نے جو ہے جو کھیلے ہیں اس کا جو کامبیٹ گیمز ہیں اس کا افتتاح کیا۔ پرنس کمپلیکس میں منسٹری آف سپورٹس ہال میں ریاض میں فیصل بن فہد اولمپک کمیٹی سپورٹس ایکارڈ آرگنائزیشن کے صدر اور بحرین اولمپک کمیٹی کے جو صدر ہیں وہ بھی موجود تھے۔ کیا موبائل فون کی رات بھر چارجنگ سے بیٹری کمزور ہو جاتی ہے؟ موبائل فون استعمال کرنے والے صارفین اکثر بیٹری کی لائف کم ہونے پر ناراض نظر آتے ہیں۔ کچھ لوگ تو بیٹری کی لائف کو سامنے رکھتے ہوئے موبائل فون خریدتے ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ وقت موبائل فون چارج کیے بغیر گزارا جا سکے، تاہم اس کے لیے کچھ احتیاطی تدابیر پر عمل کرنا ضروری ہے کیونکہ موبائل فون کی بیٹری کی عمر کو کم کرنے کے کئی عوامل ہیں۔ العربیہ کے مطابق بیٹری تیار کرنے والوں کی جانب سے اس کی زیادہ سے زیادہ لائف کا بھی تعین کیا جاتا ہے، جبکہ بیٹری کی کیمیائی ساخت اور اس کے استعمال کے حوالے سے آگاہ ہونا بھی ضروری ہے، جس کے حوالے سے کچھ اہم معلومات ہوتی ہیں۔ آئی فون جو ایپل کمپنی ہے اس کی بیٹری کو اس طرح مینوفیکچر کیا جاتا ہے کہ اسے عام حالات میں چارج کرنے پر اس کی 80% صلاحیت برقرار رہتی ہے۔ ایک ریسرچ میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ 2019 کے سمارٹ فونز میں 2 سال بعد اس کی بیٹری کی عمر تیزی سے کم ہونے لگتی ہے۔ جدید سمارٹ فونز میں چارجنگ کی رفتار کو بڑھایا گیا اور اس اعتبار سے 30 منٹ سے 2 گھنٹے کے اندر بیٹری مکمل طور پر جو ہے وہ چارج ہو جاتی ہے۔ بیٹری کی چارجنگ کا دورانیہ اس کے سائز اور ایمپیئر کے مطابق ہوتا ہے۔ زیادہ گنجائش والی بیٹری کی چارجنگ میں زیادہ وقت لگتا ہے، تاہم اس کے استعمال کا دورانیہ بھی زیادہ ہوتا ہے۔ ایکسپرٹ کہتے ہیں کہ ساری رات موبائل کو چارج پر لگا کر رکھنا کسی طور پر مناسب نہیں، نہ ہی اس کی ضرورت ہے کیونکہ ایسا کرنے سے بیٹری کی لائف جلد ختم ہو جاتی ہے۔ بیٹری کو لمبے عرصے تک چلانے کے لیے اسے 100% ہونے پر چارجنگ کیبل سے الگ کر دینا چاہیے۔ بات کریں گے سعودی عرب میں آج مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ پاکستان کی بات کرتے ہیں، پاکستان کے لیے آج فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 52 پیسے، ایس ٹی سی پے 73 روپے 41 پیسے، تحویل اراضی 73 روپے 26 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 77 پیسے، منی گرام 73 روپے 78 پیسے، ٹیلی منی جو ہے وہ 72 روپے اور 92 پیسے دے رہا ہے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 22 روپے 3 پیسے، ایس ٹی سی پے 21 روپے 76 پیسے، تحویل اراضی 21 روپے 84 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 83 پیسے، منی گرام 21 روپے 82 پیسے، انجال
بجاج بینک 21 روپے اور 87 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔